की बरसात है। नूर रहमान इश्क रमज़ान। और वेलकम कहते हैं हम उस सेगमेंट में जहां हमारे साथ ये प्यारे प्यारे बच्चे होते हैं, यानी क़िस्सा एक नबी अलैहिस्सलाम का। अस्सलामु अलैकुम बच्चों। कल इतने सारे बच्चे थे, आज इतने थोड़े से हैं, सब कहाँ गायब हैं? बच्चों का भी मूड होता है ना अपना। तो जी जनाब, ये बताएं आज हम कौन से नबी अलैहिस्सलाम की कहानी सुनने वाले हैं? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। तो जनाब मैं अब कहानी जल्दी से शुरू करती हूँ, हमारे पास टाइम कम रह जाता है ना। तो जनाब, अरब की सरज़मीन में एक वादिल क़ुरा में हरियाली और शादाबी थी, यानी बहुत ग्रीनरी थी। ठीक, आज से तकरीबन 4000 साल पहले की ये बात है। कितनी? 4000 साल पहले की। तो उस वादी पे एक कौम होती थी, कौमे समूद। कौमे समूद जो थी वो वहाँ पर पूरी बादशाह थी और वो लोग राज करती थी, और वहाँ उनकी बड़ी ताकत थी, उनकी अपना सुपर पावर थे वो उधर के ना। तो वो बड़े खुद वो लोग भी बड़े ताकत वाले थे और लंबे कद वाले थे, बड़े शान और शौकत वाले लोग थे। और इसके अलावा जो जिस चीज़ में वो बहुत एक्सपर्ट थे, वो क्या चीज़ थी? क्या चीज़ बनाने में वो एक्सपर्ट थे? वो बुतों को बनाने में नहीं, वो बुतों की तो पूजा बाद में उन्होंने शुरू की थी, लेकिन वो क्या जो पहाड़ों को तराश के पहाड़ों को कट करके ना वो इमारतें बनाते थे, वो उसमें एक्सपर्ट थे। हाँ, उसमें हाँ बना के फिर उसमें रहते थे, उसी के महल बनाते थे, तो उसमें एक्सपर्ट थे। और उस पर उनको बड़ा गुरूर हो गया था, बड़ा नाज हो गया था। और फिर हुआ क्या, वो हर ये चीज़ में इतने आगे थे कि वो भूल गए अल्लाह को, और उन्होंने बुत भी बनाने शुरू कर दिए, और उसके बाद बुतों की पूजा शुरू कर दी उन्होंने। तो फिर क्या हुआ कि जब हज़रत कुछ टाइम गुज़रा, जब अल्लाह का पैगाम वो बिल्कुल भूल गए और वो मसरूफ़ हो गए दुनिया में, और अपनी जैसे कहते हैं ना अपनी किंगडम है उनकी और उसमें। तो फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला ने उनके पास एक नबी भेजा। कौन से नबी? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम भेजे उस कौम पर, ताकि वो उनकी इस्लाह करें, ताकि उन्हें वो करेक्ट करें कि तुम लोग गलत कर रहे हो और तुम लोग ऐसा नहीं करो। हज़रत सालेह उनको समझाते रहे, हज़रत सालेह उनको बताते थे कि अल्लाह की बात मानो, मैं अल्लाह का पैगाम तुम्हारे पास लेकर आया हूँ। लेकिन उनके अंदर जो एटीट्यूड था, गुरूर था ना, वो नहीं सुनते थे उनकी बात। फिर क्या हुआ, उन्होंने क्या कहा, उनके उस कौम के कुछ ना सरदार थे, वहाँ के जो हेड होते हैं ना कौम के, उन्होंने कहा कि अच्छा ऐसा करो कि तुम अपने अल्लाह से कहो, हाँ मौजज़ा मांगा, मिरेकल मांगा। तो कहा कि तुम अपने अल्लाह से कहो कि वो जो सामने एक चट्टान है, यानी एक पहाड़ है, वहाँ से ना एक ऊँटनी निकले। हाँ, खुद वो कह रहे हैं कि ऐसा करो कि तुम अपने अल्लाह से कहो कि ऐसा हो जाए, फिर हम अल्लाह को और फिर हम अल्लाह पर ईमान लाएंगे। हाँ, ऐसा ही था, और वो शर्त पूरी करो। आ गई भाई हमारी छोटी सी ये ज़ीना, आ गई। आइए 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 भाई, सब लेट आ रहे हैं, कहाँ गायब थे भाई? तो फिर क्या हुआ कि आ जाओ बेटा, आप यहाँ आ जाओ, इधर आ जाओ। जी जनाब, फिर क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि अगर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने कहा हाँ ले आएंगे। ठीक है, तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से खूब दुआ की कि अल्लाह ताला ये लोग जो हैं नादान हैं, तो इनके लिए इनको मैं मौजज़ा दिखाना चाहता हूँ। फिर अल्लाह ताला ने उनकी वो दुआ सुनी, और फिर क्या हुआ, वो चट्टान जो थी, वो पहाड़ जो था वो खुल गई। हाँ, ऊँटनी निकली, और उन्होंने ये भी कहा था कि वो ऊँटनी जो है उसका बेबी हो, उसका बच्चा हो, और वो दूध देगा, और जो दूध वो देगा वो उसको पिएंगे। और ऐसा ही हुआ, जैसा उन्होंने चाहा सब वैसा ही हुआ। फिर वो ऊँटनी, वो बच्चा वहाँ रहने लगा। लेकिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको क्या कहा था कि देखो इसे तंग नहीं करना, ये अल्लाह की तरफ से भेजी हुई ऊँटनी है, और इसे तंग नहीं करना। उसको अब का नाम नाका था। नाका। क्या बात है भाई, कितने वेल इन्फॉर्म्ड बच्चे भाई, आप लोग पूरी तैयारी के साथ आते हो। फिर क्या हुआ, वो ऊँटनी वहाँ रहने लगी, और उसके बाद कई बार ऐसा होता था कि वो लोग उसको ऊँटनी को
تنگ کرتے تھے. کچھ لوگ کیا مان کرتے گئے تھے؟ کچھ لوگ نہیں مانے تھے اس کو. ہاں نہیں کس طرح تنگ کرتے تھے؟ کیا وہ کیونکہ اونٹنی پانی پی جاتی تھی وہاں کنویں کا, پانی پی جاتی سارا ہاں پانی پی جاتی تھی, تو وہ اس سے تنگ ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کو مار ڈالیں گے. ہاں اس کو مار ڈالنے کا پلان بنایا انہوں نے, اور پھر ایک دن کیا کیا کہ اس کو انہوں نے مار ڈالا. اب یہ شیطان کرواتا ہے نا یہ سارے کام. اس اونٹنی کو 9 لڑکے تھے, انہوں نے جمع ہوئے اور انہوں نے اس پر حملہ کر دیا, اور ایک شخص تھا قدار بن سالف, اس نے آگے بڑھ کر اونٹنی کو مار ڈالا. وہ اونٹنی اس کے پاؤں ہاں تیر چلا دیا تھا پاؤں پہ. ہاں تو پھر وہ اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی تھی, وہ میریکل تھا اللہ کی طرف سے وہ جو قدار بن سالف تھے تھا. ہاں وہ اس نے murder بہت کیا. چھوٹے قد والے تھے, ہاں. سرخ رنگ والے تھے اور براؤن کلر کی آنکھیں تھی. ہاں اس کی جس نے مارا تھا اونٹنی کو نا, بالکل صحیح. اس نے اس کا پورا حلیہ بتایا وہ کیسا تھا. کتنا اچھی بات ہے, کتنے اچھے پیرنٹس ہیں, پوری تیاری کروا کے بھیجتے ہیں بچوں کو. تھینک یو سو مچ بھائی. پھر کیا ہوا, اونٹنی کے قتل کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نہیں آیا, تو وہ کہنے لگے بھائی حضرت صالح علیہ السلام کا انہوں نے مذاق بھی اڑانا شروع کیا. انہوں نے کہا کہاں ہے عذاب, کہاں ہے عذاب, اس طرح کہنے لگے, کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ انہوں نے منع کیا تھا. انہوں نے کہا تھا اگر اس کو تنگ کرو گے تو اللہ کا عذاب آئے گا تمہارے اوپر. اب وہ مانگ رہے ہیں عذاب, خود ہی کہہ رہے ہیں ہم نے تو مار ڈالا اونٹنی کو. حضرت صالح علیہ السلام نے بولا تھا کہ 3 دن میں آئے گا عذاب. ہاں پھر حضرت صالح علیہ السلام نے بتا دیا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو 3 days کے اندر تم لوگوں پر عذاب آئے گا. اور اس کے علاوہ اور بھی ایک بات تھی, وہ حضرت صالح علیہ السلام کو بھی شہید کرنے کا پلان بنا رہے تھے, ایسا ہی تھا. پھر کیا ہوا کہ 3 دن میں عذاب کی جب وہ انفارمیشن انہوں نے دے دیا, ایسا بتا دیا کہ تم لوگ ایسا کرو گے تو اب 3 دن میں عذاب آئے گا. پھر کیا ہوا, اور حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ اے نافرمان قوم, پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے یعنی پیلے ہو جائیں گے, پھر اس کے بعد سرخ ہو جائیں گے یعنی ریڈ ہو جائیں گے, اور تیسرے دن تمہارے چہرے بلیک ہو جائیں گے. کیا بات ہے. اور چوتھے دن تم پر عذاب آ جائے گا. تو پھر کیا ہوا, 3 دن ایسا ہی ہوا. پھر ان کے اوپر خوف آ گیا ان لوگوں کے اوپر, جب 3 days ایسا ہی ہوا نا, فرسٹ ڈے یلو, پھر ریڈ اور پھر بلیک. تو پھر کیا ہوا, ہاں اب یہ بات آپ بتانا بھول گئی کہ 9 لوگ حضرت صالح علیہ السلام کے پاس جا رہے تھے, اچانک سے ایک چٹان 9 لوگوں پر دب گئی. ہاں تو وہی تو بتایا تو تھا 9 لڑکے. دیکھو ہمارے پاس چھوٹا سا ٹائم ہوتا ہے نا, میں پوری سٹوری ڈیٹیل تو بہت لمبی ہے نا, تو اس میں سے چھوٹی چھوٹی جو آؤٹ لائنز ہوتی ہیں نا, میں آپ کے ساتھ پوائنٹس ڈسکس کرتی ہوں, ٹھیک ہے. میں نے وہ بتایا تھا آپ کو جب چٹان پھٹی تھی. اچھا جی, کچھ ہی دیر میں پھر کیا ہوا, جب 3 دن گزر گئے اور چوتھا دن آیا تو وہی ہوا جیسا کہ حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں کہا تھا کہ تم پر عذاب آئے گا. اور ہوا کیا, ایک خطرناک سی چیخ, ایک چنگھاڑ ہوتی ہے نا, خطرناک سی چیخ ان کو سنائی دی, اس پوری قوم کو, جس نے ان کے کانوں کے پردے, جو کانوں کے پردے ہوتے ہیں جسے ہم سنتے ہیں, وہ پھاڑ دیے, اور ان کے دل دہل کر ان کی روحیں اسی وقت نکل گئیں, اور وہ اسی وقت سب پوری قوم تباہ ہو گئی. پوری قوم بھوسے کی ڈھیر کی طرح ہو گئی. یعنی وہ لوگ جو اتنے بڑے تھے, بڑی عمارتیں بناتے تھے, بڑے اونچے قد والے, بڑے بڑے لوگ تھے, 1 سیکنڈ میں ان کا نام و نشان مٹ گیا, کہیں نہیں دکھے. آج ان کی بنائی ہوئی جو عمارتیں ہیں نا, ان کی آج بھی تم نے دیکھا ہوگا نا, نہیں میں نے دیکھا نہیں ہے, تم دیکھنا یوٹیوب پہ دیکھنا, مدینہ پر مشعل مغرب, مدین, ہاں. تو وہاں تم جب دیکھو گے نا پکچرز میں, آج بھی ان کی بنائی ہوئی وہ عمارتیں موجود ہیں, لیکن وہ لوگوں کا نام و نشان مٹ گیا. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے سرکشی کی, اس لیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو نہیں مانا, اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے نبی علیہ السلام کا مذاق اڑایا, اور ان کی میسج کو نہیں مانا, اور کفر و شرک کیا, ساتھ ساتھ کیا کیا, غرور کیا. تو جب بھی کوئی بھی قوم, کوئی بھی لوگ غرور کریں گے تو کبھی بھی وہ آگے نہیں جا سکیں گے. اللہ ان کو نیچا دکھاتا ہے پھر, کہ غرور نہیں اچھی چیز. غرور تو شیطان نے کیا تھا نا. تو بس اب میں سوال کروں, کروں؟ اچھا, تو ویسے تم تو پورے تیاری سے آتے ہو, تمہارا تو مطلب مجھے پکا پتہ ہے. مجھے تو چاہیے کہ میں تم سے سٹوری سنا کروں اب روز. ہاں
ہاں جی، تو یہ بتائیے کہ حضرت صالح علیہ السلام جو ہے وہ ان کی قوم کتنے ہزار سال پہلے کی بات ہے؟ اس قوم کا جو ہم نے واقعہ 4000 سال. اور اس قوم کا نام کیا ہے؟ قوم سمود. بالکل صحیح. اچھا، اور یہ بتائیں کہ ان کے اوپر کتنے ٹائپ کے عذاب آئے تھے؟ 3. کون کون سے؟ یلو، لال اور کالا. کیا بات ہے بھائی. اور ناظرین، ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ہمارے سارے بچے آپ سے اجازت چاہیں گے. جلدی سے بول دو اللہ حافظ. آسمان سے نور کی برسات ہے، نور رحماں عشق رمضان.